أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا الله، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. خدائے تعالیٰ کی کتابیں کتنی ہیں؟ خدائے تعالیٰ کی چھوٹی بڑی بہت سی کتابیں نازل ہوئیں. بڑی کتاب کو کتاب اور چھوٹی کو صحیفہ کہتے ہیں. ان میں چار کتابیں بہت مشہور ہیں. اول توریت جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، دوسری زبور جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، تیسری انجیل جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور چوتھی قرآن مجید جو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. پورا قرآن مجید ایک دفعہ نازل ہوا یا تھوڑا تھوڑا؟ پورا قرآن مجید ایک دفعہ اکٹھا نازل نہیں ہوا، بلکہ ضرورت کے مطابق 23 برس میں تھوڑا تھوڑا نازل ہوتا رہا. کیا قرآن کی ہر سورت پر ایمان لانا ضروری ہے؟ ہاں، قرآن مجید کی ہر سورت اور ہر آیت پر ایمان لانا ضروری ہے. اگر ایک آیت کا بھی انکار کر دے یا یہ کہے کہ قرآن جیسا نازل ہوا تھا اب ویسا نہیں بلکہ گھٹا بڑھا دیا گیا ہے، تو وہ کافر ہے.